अब पाने वाला उसी से है इस्लाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत ही रहम वाला है। मेरे दोस्तों, मैं हूँ रईस अहमद कादरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब अहले सुन्नत चैनल। मेरे सुनने वालों को खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे नेमतुल्लाह शाहवली की पेशगोइयों के बारे में। नेमतुल्लाह शाहवली की पेशगोइयाँ पाकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान और दुनिया भर के लिए 850 साल पहले पेशगोइयाँ। इससे पहले आपका तारुफ करा देते हैं कि नेमतुल्लाह शाहवली कौन है। नेमतुल्लाह शाहवली करीबन 850 साल कबल गुजरे हैं। आपका असल नाम नूरुद्दीन तारिक जुनेद है और हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद हैं और मूसा कासिम रदी अल्लाह ताला अन्हु से आपका सिलसिला नसब जा मिलता है। 850 कबल 1330 को शाम के शेर हल्ब में पैदा हुए और आपकी वफात 1431 में 105 साल की उम्र में ईरान में हुई। हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है कि मेरी उम्मत के बाद उलमा बनी इसराइल के पैगंबरों की तरह होंगे। अगर नेमतुल्लाह शाहवली के बारे में ये फरमान देखा जाए तो गलत ना होगा। नेमतुल्लाह शाहवली अल्लाह के बरपसीदा बंदों में से एक हैं। हज़रत क़िबला नेमतुल्लाह शाहवली एक मशहूर और मारूफ सूफ़ी बाकमाल और आलिम बेमिसाल थे। आपने कुरान करीम सैयद जलालुद्दीन खवासमी से पढ़ा और जबकि इल्म कलाम शेख शमसुद्दीन मक्की से हासिल किया। आपने ईरान, अफगानिस्तान, मिस्र, शाम, समरकंद, तबरेज, मुल्तान और कश्मीर तक का सफ़र किया। बाज़ हवालों से पता चलता है कि नेमतुल्लाह शाहवली ने तकरीबन 2000 फारसी अशार सुपुर्दे कलम किए हैं, मगर इम्तादे ज़माना सिर्फ 400 अशार मौजूद हैं। शाह साहब ने क़यामत तक आने वाले तमाम अहम तरीन तारीखी वाक़ियात से आगाह कर दिया था। अपने कलाम में शाह साहब ने सल्तनत मुगलिया के हुक्मरानों के नाम हर्फ ब हर्फ तरतीब के साथ बताए, जबकि अभी वो बादशाह पैदा भी नहीं हुए थे, जो कि हैरान कन बात है। हज़रत नेमतुल्लाह शाहवली ने सालों बाद आने वाले वाक़ियात टाइम से पहले देखकर बताए। शाह साहब को टाइम ट्रेवलिंग भी कहा जाए तो गलत ना होगा, यानी टाइम से पहले टाइम को देखने वाला। शाह साहब की बीनी इस तरह थी जैसे आंखों के सामने दुनिया का मंजर। बर सगीर की वो तमाम जंगें बताएं जो तारीख का बहुत बड़ा हिस्सा रहीं, यहाँ तक कि नेमतुल्लाह शाहवली ने क़यामत से पहले आने वाले अहम तरीन वाक़ियात के बारे में बताया। मासी की तमाम पेशगोइयाँ सच साबित हुई। मिसाल के तौर पर तैमूर बादशाह का जिक्र आपके कलाम में मिलता है। ये अशार आपने तैमूर शाह की पैदाइश से तकरीबन 200 साल पहले कहे थे। नेमतुल्लाह शाहवली फरमाते हैं के रास्त गोयम बादशाह दर जहाने पैदा शुद, नाम ओ तैमूर शाह साहिब करा पैदा शुद। कि मैं सच कहता हूँ कि एक बादशाह दुनिया में पैदा होगा, उसका नाम तैमूर शाह होगा। तारीख हमें बताती है कि तैमूर बादशाह असर हुए तारीख 1397 में हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ। ये उन दिनों की बात है जब मोहम्मद तुगलक हिंदुस्तान पर हुक्मरान था। चुनाचे मोहम्मद तुगलक जान बचाकर भागा और शिकस्त हुई। तैमूर बादशाह हिंदुस्तान पर काबिज हो गया और 1412 में फौत हुआ। इसी तरह कई मुग़ल बादशाहों के नाम नेमतुल्लाह शाहवली के अशअर में बितरतीब मौजूद हैं। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहाँ के नाम उनके दुनिया में आने से 300 साल पहले कहे गए थे। आप फरमाते हैं कि पस हुमायूं बादशाह बरहिंद का बिस्मे शुद बाद अज़ा अकबर शाह किश्वर सिता पैदा शुद।
اسی طرح ہمایوں بادشاہ ہندوستان پر قبضہ کر لے گا، اس کے بعد اکبر ملک کا بادشاہ ظاہر ہوگا۔ ہم تاریخ کو دیکھتے ہیں، جلال الدین محمد اکبر 1556 سے 1605 تک تخت پر جلوہ گر رہا۔ اس کے علاوہ شاہ صاحب کے کلام میں شیر شاہ سوری کا تذکرہ بھی ملتا ہے۔ لودھی خاندان کی طرف اگر دیکھیں تو لودھی حکمران بھی نعمت اللہ شاہ ولی کی نگاہوں سے نہیں بچ سکے۔ آپ نے ابراہیم لودھی، سکندر لودھی کا بھی نام لے کر بتایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ لودھی خاندان میں جب ابراہیم لودھی کا دور آئے تو سمجھو اس خاندان کا اب سوال آ چکا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ 1526 میں مغل بادشاہ بابر کے ہاتھوں پانی پت کے میدان میں ابراہیم لودھی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا اور ہندوستان پر مغلوں کی حکومت قائم ہو گئی۔ شاہ صاحب نے آخر الزماں یعنی قیامت سے پہلے آنے والے تمام اہم ترین واقعات بیان کر دیے ہیں، اور ایک ترتیب کے ساتھ رونما ہونے والے تمام اہم واقعے اور مستقبل کی تمام جنگوں کا ذکر واضح طور پر فرما دیا۔ اپنے اشعار میں وہ کئی جگہ وہ پیدا ہوگا کی ردیف استعمال کرتے ہیں، اور بعض جگہوں پر وہ ردیف میں دیکھ رہا ہوں کی استعمال کرتے ہیں۔ نعمت اللہ شاہ ولی نے جو پیش گوئیاں دیں اس کا بھی ثبوت احادیث مبارکہ میں ملتا ہے۔ مثال کے طور پر جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائدین کے نام بتائے، حضرت حذیفہ بن یمان بیان کرتے ہیں کہ اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ میرے ساتھی اس بات کو بھول چکے یا جان بوجھ کر وہ ایسا ظاہر کرتے ہیں۔ اللہ کی قسم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایسے فتنے کے قائد کے بارے میں بتا دیا ہے جو دنیا ختم ہونے سے پہلے آئے گا، اور اس کے ساتھ 300 یا اس سے زائد افراد ہوں گے۔ آپ نے ہمارے سامنے اس کا نام، اس کے باپ کا نام اور اس کے قبیلے کا نام تک بتا دیا۔ ایک اور حدیث شریف پیش کرتا ہوں جو بڑی ہی مشہور حدیث شریف ہے، جسے حدیث قدسی بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، اور جب محبوب بنا لیتا ہوں تو میں اس کے کان، آنکھ، منہ، ہاتھ اور پاؤں بن جاتا ہوں۔ نعمت اللہ شاہ ولی پر بھی اللہ رب العزت کا انعام ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے قیامت سے پہلے آنے والے واقعہ شاہ صاحب کے سامنے رکھ دیے۔ جس طرح معراج پر سے واپسی پر حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیت المقدس کو ظاہر کر دیا تھا، شاہ صاحب اپنے قصیدے میں انگریزوں کی آمد کا بھی تذکرہ کرتے ہوئے حکمت راز ہیں کہ 100 سال تک انگریزوں پر ہندوستان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑیں گے اور قابض رہیں گے۔ شاہ صاحب کی پیشگوئی کے مطابق ہندوستان کو 2 ریاستوں میں تبدیل ہونا تھا۔ حیران کن حد تک شاہ نعمت اللہ ولی بادشاہ بابر کے دور میں سکھوں کے روحانی پیشوا گرو نانک کا بھی ذکر کرتے ہیں۔ فرمایا کہ نام با او نانک بودھ آرت جہاں بابے رجوع، گرم بازار فقیر بے قرار پیدا شود، کہ اس کا نام نانک ہوگا، بہت سے لوگ اس کی طرف رجوع کریں گے، اس فقیر کا بازار گرم ہوگا جبکہ اس کا چرچا دور دور تک ہوگا۔ یوں سکھ قوم وجود میں آئے گی جو مسلمانوں پر ظلم و ستم کی تاریخ رقم کرے گی، جو کہ قیام پاکستان کے وقت دیکھا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ملک پاکستان کے لیے کیا پیشگوئی فرماتے ہیں۔ نعمت اللہ شاہ ولی نے کئی 100 سال پہلے سکوت ڈھاکہ کی بھی پیشگوئی فرمائی، جن میں آپ فرماتے ہیں کہ قیام پاکستان کے وقت جب ہندوستان تقسیم ہو جائے گا، اس کے کچھ عرصے بعد مسلمان دلیرانہ جنگ لڑیں گے، جب دشمن مسلمانوں کے قلب یعنی لاہور آہ پہنچے گا، جو کہ واضح طور پر 1965 کی جنگ کا ذکر ہے۔ مزید اور نعمت اللہ شاہ ولی بیان کرتے ہیں کہ 17 روز کی جنگ کے بعد اللہ کے فضل و کرم سے اسلام کے غازی اسکونہ ریزی کے بعد کامیاب ہو جائیں گے۔ دوستو، یہ تو تھی ماضی کی طرف نعمت اللہ شاہ ولی کی پیش گوئیاں، جو کہ حرف با حرف سچ ثابت ہوئیں، مگر حال اور مستقبل ہمارا کیا ہوگا؟
شاہ نعمت اللہ ولی اس کے بارے میں کیا پیش گوئی فرماتے ہیں؟ اگر ہم موجودہ حال پر نظر دوڑائیں تو آپ کی پیش گوئیاں موجودہ حال پر اس طرح ہیں کہ ایک ایک لفظ سچ ثابت ہوتا دکھائی دیتا ہے، اور وہ پیش گوئیاں پاکستان کے حالات کی طرف باتیں اشارہ کرتی ہیں۔ فرمایا کہ اس وقت کے بعد ایسا وقت آئے گا کہ تم کسی کو اہل حق نہیں دیکھو گے۔ قبیلے کا سردار سب سے زیادہ کرپٹ اور بیمان ہوگا، جبکہ منافقت علماء میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوگی، وہ بے دین اور بے عمل ہوں گے۔ فرمایا کہ ملک پاکستان سے ایک ایماندار لیڈر اٹھ کھڑا ہوگا، جو کہ علی کے شعروں میں سے ایک شعر ہوگا۔ یوں پوری دنیا میں اسلام کا جھنڈا لہرائے گا، مگر خون ریزی بہت ہوگی۔ دریائے اٹک کا نام لیا اور کہا کہ کافروں کے خون سے دریائے اٹک 3 مرتبہ بھر کر جاری ہوگا۔ پھر امام مہدی کا ظہور ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آسمان سے عیسیٰ علیہ السلام کو ظاہر کرے گا۔ اصفہان سے دجال آئے گا۔ دوستو، نعمت اللہ شاہ ولی کی پیش گوئیاں اللہ نے سچ کر دکھائی، اور مستقبل کی بھی سچ ثابت ہوں گی۔ نعمت اللہ شاہ ولی نے یہ فرما کر کے نعمت اللہ خاموش ہو جا اور اللہ کے راسوں کو ظاہر نہ کر کے اپنے قصیدے کو ختم کر دیا۔ ناظرین مفکرین کے مطابق آپ کا شمار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کے قریب قریب ہوتا ہے کہ میری امت کے بعد علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہوں گے۔ آپ کا شمار بھی انہی علماء میں ہوتا ہے، یعنی اللہ اپنے محبوب بندوں سے خوش ہو کر انہیں علم غیب اور علم نجوم عطا کر دیتا ہے جب چاہتا ہے۔ کسی کو غوث، ابدال، قطب جیسے مرتبے پر فائز کر دیتا ہے۔ دوستو، نعمت اللہ شاہ ولی نے جو پیش گوئیاں دی، ہمارا یہ یقین اور ایمان ہے۔ اس کے علاوہ کئی اللہ کے ولیوں نے بھی علم غیب کی باتیں بتائی ہیں۔ چند اہم نام آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خواجہ مقین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جنید بغدادی کے پیر مرشد، حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ، لال شہباز قلندر، بو علی شاہ قلندر جیسی عظیم شخصیتوں نے آنے والے وقتوں کو جانا۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا نہ بھولیے اور شیئر بھی کیجیے، تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور مزید اچھی اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ یہ تھی نعمت اللہ شاہ ولی کی مختصر ڈاکومنٹری جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔